أنت الرحمن يا الله أنت الرحيم يا الله أنت السلام يا الله أنت العزيز يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. اور لوگ آپ سے حیض کے بارے میں دریافت کرتے ہیں، کہہ دیجئے کہ وہ اذیت ہے، لہٰذا تم ایام حیض میں عورتوں سے الگ رہو اور جب تک وہ پاک نہ ہو جائیں اس وقت تک ان کے نزدیک نہ جاؤ، پھر جب وہ طہارت حاصل کر لیں تو جہاں سے اللہ نے حکم دیا ہے ان کے پاس جاؤ، بے شک اللہ توبہ کرنے والوں کو اور طہارت کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. And they ask you about menstruation. Say, it is a harm. So keep away from wives during menstruation. And do not approach them until they are pure. And when they have purified themselves, then come to them from where Allah has ordained for you. Indeed, Allah loves those who are constantly repentant and loves those who purify themselves. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے حیض کے بارے میں. اب یہ سوال کیوں پیدا ہوا اور اس سوال کی کیا اہمیت ہے؟ اور اس سوال کو یہاں پر اس لیے بھی رکھا گیا کہ اس کے بعد جو احکامات آ رہے ہیں ان میں اس معاملے کا بہت عمل دخل ہے، یعنی نکاح، طلاق، عدت، وراثت، ان سب آئلی مسائل میں حیض کا ایک بہت عمل دخل ہے. تو اس لیے آپ سے پوچھا گیا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ، وہ آپ سے سوال کرتے ہیں حیض کے بارے میں کہ حیض میں عورت کے ساتھ تعلق کی صورت کیا ہو سکتی ہے. فرمایا قل ہوا اذا، کہہ دیجئے وہ اذا ہے. اذا کا لفظی معنی ہوتا ہے تکلیف، بیماری، گندگی. حیض کیا ہے؟ ایک تکلیف کی حالت ہے، بیماری کی سی حالت ہے، یعنی صحت کی نسبت بیماری کے قریب ہوتا ہے انسان. اور گندگی ہے، نجاست ہے. اس کو نجاست کہنا تو سمجھ میں آتا ہے، گندگی کہنا تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن اگر اس سے مراد بیماری اور تکلیف لی جائے تو بھی آپ دیکھیں کہ ان دنوں میں عورت کے اندر جسمانی تبدیلیاں جو ہوتی ہیں ان کی وجہ سے بسا اوقات بہت چڑچڑا پن، انسان کے اندر ایک ان ایزینیس کی کیفیت، پھر اسی طرح ہارمونل چینجز کی وجہ سے بسا اوقات جسم کے کچھ حصوں میں سٹیفنس ہو جاتی ہے، پھر اسی طرح بسا اوقات موڈز بہت سوئنگ کرتے ہیں، یعنی اپ اینڈ ڈاؤن ہوتے ہیں، بے تحاشا غصہ یا ایک سستی اور کاہلی کی سی کیفیت. تو بنیادی طور پر کہنا یہ مقصود ہے کہ یہ کیفیت جب عورت پر گزرتی ہے تو اس کے ساتھ معاملہ مختلف کیا جائے گا بنسبت ان دنوں کے جب وہ اس کیفیت میں نہیں ہوتی، کیونکہ آگے طلاق دینے کی بات آ رہی ہے اور پھر عدت کی اور دیگر معاملات کی، تو اس لیے اس کو سمجھنا ضروری تھا. فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ، بس الگ رہو عورتوں سے حیض میں. الگ رہو سے مراد کیا ہے؟ عین زے لام عزل کا معنی ہوتا ہے الگ ہونا. مراد اس سے یہ ہے کہ بیوی کے ساتھ ان دنوں میں ہم بستری منع ہے،
یا سیکشل انٹرکورس منع ہے. ولا تقربوهن, اور ان کے قریب نہ جاؤ, حتی یطہرن, یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں. یعنی شوہر اور بیوی کا جسمانی تعلق اس وقت تک نہ ہو جب تک کہ عورت اس حالت سے باہر نہ آ جائے. یطہرن کا لفظ جو ہے توئے ہیرے سے, طہر سے, اس کا ایک معنی تو یہ بیان کیا گیا ہے کہ خون بند ہو جائے اور غسل ابھی نہ بھی کیا ہو, تو محض خون کا بند ہونا طہر ہے. اور دوسرا معنی یہ ہے کہ خون بند ہونے کے بعد غسل بھی کر لیا جائے, کیونکہ آگے آتا ہے فَإِذَا تَطَهَّرْنَ, پھر جب وہ پاک ہو جائیں یعنی غسل کر لیں. تطہر باب تفاعل سے ہے, فَأْتُوهُنَّ, تو آؤ ان کے پاس, مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ, جہاں سے حکم دیا تم کو اللہ نے. قرآن پاک کی اس آیت سے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ شوہر اور بیوی کا تعلق منع ہے, لیکن اس کے علاوہ کچھ اور کام ایسے ہیں جو حالت حیض میں نہیں کیے جانے چاہیے. نمبر ایک, عورت نماز نہیں پڑھ سکتی اور اس دوران کی نماز معاف ہے, اس کی قضا واجب نہیں. نمبر دو, روزے نہیں رکھ سکتی لیکن روزوں کی قضا ہے. نمبر تین, طواف کعبہ نہیں کر سکتی, البتہ حج کے باقی ارکان بجا لا سکتی ہے, یعنی منا, عرفات وغیرہ میں جا سکتی. طواف کعبہ اسی وقت ہوگا جبکہ وہ پوری طرح پاک ہو جائے. نمبر چار, وہ کعبہ میں یا کسی مسجد میں داخل نہیں ہو سکتی, مسجد میں جانا منع ہے, الا یہ کہ مسجد سے منسلک اگر کوئی کمیونٹی سینٹر ہے یا اس کا صحن ہے یا کوئی گزرگاہ ہے تو گزرنے کی اجازت ہے, یا مسجد کے ساتھ ساتھ جو اور عمارتیں ہیں مسجد کا حصہ, جیسے باہر کے ملکوں میں اسلامک سینٹر عام طور پر اس طرح ہوتے ہیں کہ وہ نماز کے علاوہ کمیونٹی سینٹر اور سکول کا بھی کام دیتے ہیں. یعنی بہت سی جگہ ایسی کہ جہاں مسجد بھی اور مسجد کے ساتھ سکول بھی ہے, کمیونٹی سینٹر بھی ہے, کھیل کود کی جگہ بھی ہے, تو اس سارے ایریے میں جانا منع نہیں, صرف اس ایریے میں جانا منع ہے جہاں پانچ وقت نماز با جماعت ہوتی ہو. پھر اسی طرح قرآن پاک کو نہیں چھو سکتی, البتہ زبانی تلاوت کی اکثر علماء کے نزدیک اجازت ہے, اسی طرح سیکھنے کے لیے اجازت ہے. قرآن پاک سے مراد کیا ہے؟ یہ ٹیکسٹ کے الفاظ. تو اس حالت میں عربی عبارت کو ہاتھ نہیں لگانا چاہیے. اگر تعلیم کی غرض سے ضرورت ہو تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ گلوز پہنے جا سکتے ہیں یا کسی کپڑے کو بیچ میں رکھ کے لکھا جا سکتا ہے, یعنی ہاتھ کے گرد کپڑا ہو اور پین بیچ میں سے لے کر لکھا جائے, یا پھر یہ ہے کہ کوئی ٹیشو پیپر یا کوئی کاغذ اور رکھ لیا جائے. تو اس حالت میں قرآن پاک کے الفاظ کو نہیں چھونا چاہیے. باقی رہی جلد, تو ظاہر ہے کہ یہ پلاسٹک یا یہ گتا تو قرآن پاک نہیں ہے نا, تو اس کو اگر اٹھا لیا یا اس کو کھول بند کر لیا, یا کوئی تفسیر کی کتاب ہے اور کاغذ کو پکڑ لیا, تو اس کی ممانعت نہیں ہے, اس کی اجازت ہے. اس کے بارے میں میرے سامنے اس وقت سعودی عرب کے مفتی عام علامہ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز کا فتویٰ ہے, میں اس کو ایز اٹ از پڑھ دیتی ہوں. ان سے کسی نے سوال کیا تھا, ہم گرلز کالج کی طالبات کے لیے قرآن کریم کا ایک پارا حفظ کرنا ضروری ہے, کبھی کبھی امتحان کا وقت پیریڈز کے دنوں میں آ جاتا ہے, تو کیا یہ جائز ہے کہ قرآن کی سورت کاغذ پر لکھ کر یاد کی جائے؟ جواب, علماء کا صحیح قول یہ ہے کہ حیض اور نفاس والی عورت کے لیے بغیر مصحف چھوئے قرآن پڑھنا جائز ہے, یعنی مصحف کو چھوئے بغیر اس کو پڑھتے رہنا درست ہے, اس لیے کہ عدم جواز کی کوئی دلیل ثابت نہیں ہے. عدم جواز کا کیا مطلب ہے؟ کہ یہ جائز نہیں, اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. دونوں قسم کی عورتیں کسی پاک کپڑے کے ذریعے قرآن کو پکڑ کر پڑھ سکتی ہیں, اس طرح کاغذ پر لکھ کر ضرورت کے وقت اس کی مدد سے بھی پڑھا جا سکتا ہے. البتہ جم بھی قرآن نہیں پڑھے گا جب تک کہ غسل نہ کر لے, اس لیے کہ صحیح حدیث عدم جواز پر دلالت کرتی ہے, یعنی صحیح حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جنابت کی حالت میں قرآن کو نہیں پڑھنا چاہیے.
حائضہ اور نفاس والی عورتوں کو جنبی پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، اس لیے کہ ان کی مدت طویل ہوتی ہے، لیکن جنبی تو جنابت کے سبب سے فارغ ہوتے ہی فوراً غسل کر سکتا ہے. پھر دوسرا سوال ہے، کیا حائضہ عورت عرفات میں کتاب کی مدد سے دعائیں پڑھ سکتی ہے؟ یعنی یہ جو ذکر اذکار وغیرہ ہم پڑھتے ہیں، جبکہ اس میں قرآن کریم کی آیات بھی ہوتی ہیں. تو جواب ہے، حیض اور نفاس والی عورت مناسک حج سے متعلق لکھی گئی کتابوں میں موجود دعائیں پڑھ سکتی ہے، بلکہ صحیح قول کے مطابق قرآن بھی پڑھ سکتی ہے، اس لیے کہ اس کے بارے میں کوئی ایسا صحیح اور صریح نص موجود نہیں. یعنی کہیں قرآن میں یا حدیث میں منع نہیں کیا گیا کسی بھی صحیح حدیث کے مطابق جو حیض اور نفاس والی عورت کو قرآن پڑھنے سے روک رہا ہو. صرف جنبی کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت آتی ہے کہ حالت جنابت میں قرآن نہ پڑھے. حیض اور نفاس والی عورت کے بارے میں حضرت ابن عمر کی روایت آتی ہے کہ حائضہ اور جنبی قرآن کا کوئی حصہ نہ پڑھے، لیکن یہ ضعیف حدیث ہے، کیونکہ اسے اسماعیل بن عیاش نے حجازی راویوں سے روایت کیا ہے، اور جب وہ حجازیوں سے روایت کرتے ہیں تو محدثین کے نزدیک ضعیف ہوتے ہیں. یعنی ایک حدیث جس سے یہ پتہ بھی چلتا ہے تو وہ حدیث صحیح نہیں ہے، ضعیف ہے، اور ضعیف حدیث کی وجہ سے آپ ایک اہم کام کو چھوڑ نہیں سکتے. لیکن وہ قرآن کو بغیر چھوئے زبانی پڑھے گی، البتہ جنبی جب تک غسل نہ کر لے اس کے لیے قرآن پڑھنا زبانی یا مصحف کی مدد سے جائز نہیں. اور ان دونوں کے درمیان فرق یہ ہے کہ جنبی کا وقت مختصر ہوتا ہے، اس لیے کہ مباشرت سے فراغت کے بعد فوراً ہی غسل کر سکتا ہے اور معاملہ اس کے اپنے اختیار میں ہے، جب چاہے غسل کر لے. اگر پانی کے استعمال سے عاجز ہے تو تیمم کر کے نماز اور قرآن پڑھ سکتا ہے، لیکن حیض اور نفاس والی عورت کا معاملہ اس کے اختیار میں نہیں بلکہ اللہ کے اختیار میں ہے، اور اس میں کئی دن لگ جاتے ہیں. نفاس کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے، اس لیے ان دونوں کو قرآن پڑھنے کی اجازت دی گئی تاکہ بھول نہ جائیں اور قرآن اور قرآت کی فضیلت اور احکام شریعت کو سیکھنے سے محروم نہ رہیں. معلوم ہوا کہ ان کے لیے ایسی کتابوں کا پڑھنا بدرجہ اولی جائز ہوگا جن میں قرآن و حدیث کی مخلوط دعائیں ہوتی ہیں، یعنی ملی جلی ہوتی ہیں. علماء کرام کے دونوں اقوال میں یہی صائب اور صحیح ہے، یعنی قول دونوں پائے جاتے ہیں، جبکہ درست بات یہی ہے کہ عورت پڑھ سکتی ہے، بس صرف یہ ہے کہ ڈائریکٹ ٹیکسٹ کو ٹچ نہ کرے بغیر وضو کے، یا اس کے ہاتھ پہ گلوز ہوں یا کپڑا ہو یا کاغذ ہو. تو اس سے پتہ کیا چلا؟ دلیل کیا ہے کہ جس چیز کو بنیاد بنایا جاتا ہے وہ بنیاد ہی ضعیف ہے. تو ضعیف حدیث کی وجہ سے اتنے بڑے خیر سے انسان کو محروم نہیں رہنا چاہیے. مثلاً اگر ایک حافظہ لڑکی ہے تو آپ خود سوچیں کہ اگر ایک ہفتہ تک وہ قرآن چھوڑ دے، یا بچے کی پیدائش کے بعد 40 دن تک وہ قرآن کو نہیں پڑھے، تو اس کو تو بھول جائے گا سب کچھ. تو ان کو تو اپنا پچھلا ورد کرنا پڑتا ہے، ذکر کرنا پڑتا ہے، تو قرآن کو بھلانا کتنا بڑا گناہ ہے. یاد رکھیے کہ مخصوص ایام کے علاوہ جو بلیڈنگ ہوتی ہے اس کو استحاضہ کہا جاتا ہے، اس کے احکام مختلف ہیں. اس میں عورت کو نماز بھی پڑھنا ہوتی ہے، روزہ بھی رکھنا ہوتا ہے، طواف بھی کر سکتی ہے، قرآن بھی پڑھ سکتی ہے، شوہر کے پاس بھی جا سکتی ہے. اس میں یہ پابندی نہیں، کیونکہ وہ ایک بیماری ہے جو حیض سے مختلف ہے، ارریگولر بلیڈنگ مخصوص دنوں کے علاوہ. پھر فرمایا، فَإِذَا تَطَهَّرْنَ، پھر جب وہ پاک ہو جائیں یعنی غسل کر لیں، فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ، تو آؤ ان کے پاس جہاں سے اللہ نے تم کو حکم دیا، یعنی فطری طریقے پر، فرج سے. کیونکہ حالت حیض میں اسی وجہ سے تو روکا گیا تھا، یعنی جہاں سے بلیڈنگ ہوتی ہے وہی فطری جگہ ہے، اس کے علاوہ کسی اور طریقے سے عورت کے ساتھ تعلق قائم کرنا ناجائز ہے. اگر جائز ہوتا تو پھر حالت حیض میں روکنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص پر لعنت کی ہے جو قوم لوط جیسا عمل کرے، یعنی اپنی بیوی کی دبر سے جائے اس کے پاس.
اسی میں پھر اورل سیکس کی ممانعت بھی آتی ہے. یہ سب غیر فطری طریقے ہیں. سورۃ المؤمنون میں فرمایا گیا فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون, جو اس کے علاوہ کچھ اور چاہے گا یہی لوگ حد سے بڑھنے والے ہیں, زیادتی کرنے والے ہیں. مجھے معلوم ہے یہ باتیں بہت حیا کی ہیں, لیکن دین کے معاملے میں ایسا حیا جو انسان کو صحیح بات ہی نہ بتا سکے وہ درست نہیں. لا حیا فی الدین. اور خواتین کو اگر خواتین نہیں سکھائیں گی تو کون سکھائے گا؟ تو بہت سی خواتین شرم کے مارے نہ کسی سے پوچھتی ہیں نہ جانتی ہیں اور غلط چیزوں کا ارتکاب کرتی رہتی ہیں. اس لیے یہ مناسب موقع ہے کہ بات واضح کر دی جائے. یعنی یہاں سوال یہ تھا کہ حالت حیض میں کیوں روکا گیا؟ اگر اورل سیکس جائز ہوتی تو حالت حیض میں بھی اورل سیکس سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ. امرکم اللہ, جو حکم دیا اللہ نے, یعنی فطری حکم. کہیں لکھا ہوا یہ حکم تو نہیں ہے لفظوں میں, لیکن فطری حکم ہے. یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے مثلا کھانے کے لیے آپ نوالہ کہاں ڈالتے ہیں, ناک میں یا کان میں؟ منہ میں ڈالتے ہیں نا. تو کہاں لکھا ہوا کہ منہ میں کھانا ڈالو؟ کہیں نہیں لکھا ہوا نا. تو اسی طرح یہ حکم کہیں لفظوں میں نہیں لکھا ہوا مگر فطری حکم ہے, اس لیے کہ اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ اختیار کرنا خلاف فطرت ہے. ان اللہ, بے شک اللہ تعالی, یحب التوابین, محبت رکھتا ہے توبہ کرنے والوں سے. یہ کیوں کہا گیا؟ توبہ کی یہاں کہاں بات آ گئی اور کیوں آ گئی؟ کہ اگر اس حکم کے جاننے سے پہلے کوئی شخص غلط کام کرتا رہا ہے, غیر فطری طریقے اختیار کرتا رہا ہے, تو اب وہ کیا کرے؟ توبہ کرے, اس سے باز آ جائے. اور توبہ کی شرائط کیا ہے؟ جو کیا ہے اس پر ندامت ہو اور حال میں چھوڑ دے, اور آئندہ کے لیے وعدہ کرے کہ ایسا کبھی نہیں ہوگا. وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ, اور محبت رکھتا ہے پاک رہنے والوں سے, پاکیزگی اختیار کرنے والوں سے. اللہ تعالیٰ کو ایسے لوگ پسند نہیں کہ جو غیر فطری طریقے اختیار کریں یا ایسی حالت میں عورت کے پاس جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا تقم فیہ ابدا لمسجد اسس علی التقوى من اول یوم احق ان تقوم فیہ فیہ رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تم ہرگز اس عمارت میں کھڑے نہ ہونا, بے شک وہ مسجد اس کی زیادہ مستحق ہے جس کی اول دن سے تقوی اور پرہیزگاری پر بنیاد رکھی گئی ہے کہ آپ اس میں کھڑے ہوں. اس میں ایسے لوگ ہیں جو پاک صاف رہنا پسند کرتے ہیں, اور اللہ پاک صاف رہنے والوں کو ہی پسند کرتا ہے. ڈو ناٹ اسٹینڈ فار پریئر ود ان اٹ ایور. اے مسجد فاؤنڈڈ آن رائچیسنیس فرام دا فرسٹ ڈے از مور وردی فار یو ٹو اسٹینڈ ان. ود ان اٹ آر مین ہو لو ٹو پیوریفائی دیم سیلوز, اینڈ اللہ لوز دوز ہو پیوریفائی دیم سیلوز. لا تقم فیہ ابدا, نہ تم کھڑے ہونا اس میں کبھی بھی. کس میں؟ مسجد زرار میں. یعنی آپ نے وہاں جا کر غزوہ تبوک سے واپسی پر نماز پڑھانے کا جو وعدہ کیا ہے اس کے مطابق وہاں جا کر آپ نماز نہ پڑھیے. چنانچہ آپ نے نہ صرف یہ کہ وہاں نماز نہیں پڑھی بلکہ اس کے ساتھ کیا کیا؟ چند ساتھیوں کو بھیج کر اس کو گرا دیا, ختم کر دیا. اس سے علماء نے یہ استدلال کیا ہے کہ جو مسجد اللہ کی عبادت کی بجائے مسلمانوں کے درمیان تفریق پیدا کرنے کی غرض سے بنائی گئی ہو, وہ مسجد مسجد زرار کے مشابہ ہے. ایسی مسجدوں کو انکریج نہیں کرنا چاہیے.
ابھی آپ سب خود دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ افسوسناک حد تک ہم مسلمانوں کے اندر مساجد کے ذریعے فرقہ واریت پھیلی. یعنی مسجد تو ایمان کی پرورش کا ذریعہ ہوتی، لیکن مسجدوں سے ہی ایک دوسری چیز سامنے آ گئی. کیوں؟ اس لیے آگے بتائی جا رہی ہے اس کی بھی وجہ. یعنی بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا ایک گلی، ایک مسجد دائیں اور بالکل اپوزٹ دوسری مسجد، بالکل آمنے سامنے، اور ایک کے اوپر سپیکر لگے ہوئے اور شور ہو رہا اور دوسرا، اور نہ اس کی سنائی دے رہی ہے نہ اس کی سنائی دے رہا کچھ. اب جو لوگ اس قسم کی مسجدیں بنائیں وہ دین کی کون سی خدمت کر رہے ہیں؟ وہ دین کا لبادہ اوڑھ کر دراصل دین کو نقصان دے رہے ہیں. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہا گیا کہ آپ وہاں مت کھڑے ہوئی، آپ کو نہیں جانا. دوسرے لفظوں میں کیا کہنا مقصود ہے؟ کہ آپ کو ان سے تعاون نہیں کرنا. لمسجدن، البتہ ایک مسجد، اس سے سا جس کی بنیاد رکھی گئی. اساس کس کو کہتے ہیں؟ بنیاد کو. تاسیس اسی سے ہے. لمسجدن اس سے سا التقوی، البتہ ایک مسجد جس کی بنیاد تقوی پر رکھی گئی. من اول یوم، پہلے دن سے. احق، زیادہ حقدار ہے. ان تقوم فیہ، کہ آپ اس میں قیام کریں، آپ اس میں کھڑے ہوں. فیہ رجال، اس میں کچھ لوگ ہیں. یحبون، جو پسند کرتے ہیں. ان یتطہروا، کہ وہ پاک رہیں. واللہ یحب المطہرین، اور اللہ محبت رکھتا ہے پاکیزگی اختیار کرنے والوں سے. لمسجد، البتہ ایک مسجد، کون سی مسجد؟ اس میں مفسرین کے درمیان اختلاف ہوا ہے. بعض کے خیال میں اس سے مراد مسجد نبوی ہے، اور بعض کے خیال میں اس سے مراد مسجد قباء ہے. لیکن آیات کو پڑھ کر یوں پتہ چلتا ہے کہ مسجد قباء مراد ہے، اس لیے کہ مسجد ضرار اسی کے توڑ پر یا اسی کے مقابلے پہ بنائی گئی تھی. منافقین نے اس کا توڑ کرنا چاہا تھا، لیکن اللہ تعالی نے اس مسجد کی اور اس کے نمازیوں کی تعریف کر کے ہمیشہ کے لیے اس مسجد کو عزت عطا کی. اور آپ جانتے ہیں نا کہ وہاں دو رکعت پڑھنے کا ثواب کتنا ہے؟ ایک عمرے کے برابر. اسی لیے جو لوگ مدینہ جاتے ہیں اس مسجد کو ضرور وزٹ کرتے ہیں. البتہ ایک مسجد، اس سے سا جس کی بنیاد رکھی گئی، کس پر؟ التقوی، تقوی پر، اللہ کے خوف پر. من اول یوم، پہلے دن سے، کیونکہ مسجد نبوی سے بھی پہلے مسجد قباء کی بنیاد رکھی گئی تھی. احق ان تقوم فیہ، زیادہ حقدار ہے کہ آپ وہاں کھڑے ہوں. یعنی اس علاقے کی مسجد میں اگر جانا ہی ہے تو مسجد قباء جائیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے جایا کرتے تھے. ہر ہفتے تقریباً وہاں آپ جاتے تھے، کبھی سوار ہو کر کبھی پیدل بھی. اس سے ایک بہت اہم بات واضح ہو رہی ہے کہ مسجد کی بنیاد دراصل زمین پر نہیں ہوتی، وہ دلوں پر ہوتی. اگر دلوں میں تقوی ہو تو مسجدیں بھی بابرکت ہوتی ہیں، اور مسجدوں کی بنیاد تو تقوی ہی پر ہونی چاہیے. یعنی مسجد بنانے جیسا عظیم کام جب تک اس کے پیچھے نیت درست نہ ہوگی، دل میں تقوی نہ ہوگا، تو یہ نیکی بھی قابل قبول نہ ہوگی. کتنی بڑی مثال ہے نا مسجد ضرار کی، کہ ہے مسجد لیکن نیت خراب ہے. تو آپ بڑے سے بڑا کام کریں، ایک عالی شان مسجد تعمیر کرا دیں، لیکن آپ کے اندر نیت کیا ہے؟ شہرت، دکھاوا، اپنے مالدار ہونے کا اعلان، یا اپنے نیک پاک ہونے کا اظہار کہ ہم بہت نیک اور خدا خوف لوگ ہیں. لیکن جب تک اللہ کا خوف اور تقویٰ نہ ہوگا، اس وقت تک مسجدیں حقیقی معنوں میں فائدہ مند نہ ہوگی. فیہ رجال یحبون ان یتطہروا، وہاں کچھ لوگ ہیں جو پاکیزہ رہنا پسند کرتے ہیں، اور اللہ بھی ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اس سے مراد اہل قباء ہیں،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری طہارت کی تعریف فرمائی ہے، تم لوگ کیا کرتے ہو؟ طہارت کا وہ کیا طریقہ ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ہم فراغت کے بعد مٹی کے ڈھیلے استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ پانی بھی استعمال کرتے ہیں، یعنی استنجا کرنے کے لیے صرف مٹی استعمال نہیں کرتے، کیونکہ عربوں کے ہاں پانی کی کمی تھی تو عموماً لوگ صرف مٹی سے نجاست صاف کرتے تھے، تو ہم لوگ استنجا بھی کرتے ہیں۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ پانی کے ساتھ طہارت حاصل کرنا بہرحال مٹی کی نسبت افضل ہے، اور صحیح معنوں میں طہارت ہوتی بھی پانی ہی کے ساتھ ہے، اور پھر اللہ پاک صاف رہنے والوں سے محبت کرتا ہے، تو ہمیں بھی ایسے لوگوں سے محبت کرنی چاہیے، اور اس سے پہلے ہمیں خود ایسا بننے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم طہارت کا صحیح اہتمام کریں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کرے تو آپ کو متطہرین کی صفت اختیار کرنی چاہیے، ان میں شامل ہونا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ کہ ایسی مجلسوں میں بیٹھنا، ایسے لوگوں کے پاس جانا، ایسے لوگوں سے محبت کرنا، پھر کیا ہے؟ اللہ کی محبت حاصل کرنے کا ذریعہ۔ کیونکہ ہم دعا مانگتے ہیں نا، اللہم ارزقنا حبک وحب من یحبک، اللہ ہمیں اپنی محبت دے اور ان لوگوں کی محبت دے جو تجھ سے محبت کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ میں پاک صاف رہنے والوں سے محبت کرتا ہوں، تو خدا کے لیے گندا رہنا چھوڑ دے۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ اور لوگوں کو بھی صفائی اور پاکیزگی کی طرف متوجہ کیجیے۔ یعنی اتنا افسوس ہوتا ہے اپنی سڑکیں، گلیاں، بازار، گھر، ہر چیز دیکھ کر کہ ہمارے اندر احساس نہیں رہا، چونکہ اندر وہ چیز نہیں ہے تو باہر کی گندگی بھی کچھ زیادہ تکلیف نہیں دیتی ہم کو، ناخن، بال، دانت، اور پھر یہ کہ صحیح استنجا نہ کرنا اپنے لیے تو کیا دوسروں اور فرشتوں کے لیے بھی اذیت کا سبب ہوتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ جب آپ سے سمیل آتی ہے تو فرشتے پرے ہو جاتے ہیں، دور چلے جاتے ہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ نہیں رہتے، تو کس طرح آپ کی مدد کریں گے؟ اللہ تعالیٰ تو قرآن پاک میں فرماتے ہیں، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، کہ جن لوگوں نے کہا اللہ سے ہمارا ایمان ہے اور پھر اس پہ ثابت قدم ہو گئے، تو ان پر فرشتے اترتے ہیں کہ غم نہ کرو، خوف نہ کھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اگر ہم گندے ہوئے تو وہ کہاں سے آئیں گے ہمارے پاس اور کہاں ہمارے ساتھ ہوں گے؟ وہ تو بھاگ جائیں گے۔ تو پاک صاف ہونا ابتدا ہے ساری نیکیوں کی، بنیاد ہے۔ اسی لیے حدیث کی کتابوں میں جو پہلا چیپٹر سنن میں آتا ہے وہ نیت پہ آتا ہے، اس کے فوراً بعد طہارت کی بات ہوتی ہے۔ نیت یعنی اندر کی صفائی کر لو اور اس کے فوراً بعد پھر باہر کی صفائی پہ آ جاؤ۔